یا بندی کو مختلف عالم یا مختلف زون کہا گیا ہے جیسے لوہے محفوظ لوہے دلم جو وغیرہ انسان کی ساتھ کے پیش نظر لوہ قلم کے بیان کردہ قانون کے تحت اس بات کی پوری تشہیر موجود ہے کہ ساری کائنات بشمول انسان روشنی کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے اور یہ روشنی تنزل اور یہ روشنی مستقل تنزل کر رہی ہے ہر تنزل ایک دائرہ ہے اور ہر دائرہ دو رخوں پر قائم ہے پہلے دائرے کے دو رخ ہیں اسی طرح دوسرے اور تیسرے دائرے کے بھی دو رخ ہیں پہلے دائرے کے پہلے رخ کو اخفہ کہا جاتا ہے اور دوسرے رخ کو خفی کہتے ہیں ان دونوں رخوں سے بنے ہوئے دائرہ کا نام سابطہ ہے سابقے کو روح اعظم بھی کہا جاتا ہے روح اعظم کی ابتدار لطیفہ اخفا اور امتحان لطیفہ خفی ہے روشنی کے اس دائرے میں کائنات سے متعلق ذہر کی تمام معلومات نش ہوتی ہیں غیب کی معلومات سے خلاف وہ غیر ہے جس میں ازل سے ابد تک کے واقعات موجود ہیں اس دائرے میں مخلوق کے پیدائش پیدائش متعلق اللہ تعالیٰ کی مصلاحیتیں اور ان مصلاحیتوں کے پیش نظر اللہ تعالیٰ کی مصیحت اور رموز جن رموز کے تحت اللہ تعالیٰ نے کائنات تخلیق کی ہے محفوظ ہوتے ہیں انسان کے اندر پہلا دائرہ یا وہ اعظم ہے اللہ تعالیٰ کا وہ علم نقش ہے جو علم اللہ تعالیٰ کی مصلاحتوں اور اسرار کا علم ہے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور پیر و مشید کے فیض سے اس مقام تک پہنچ جاتا ہے کہ اس کی روح کی آپ کے سامنے پہلا دائرہ آ جائے اور اس دائرے کے اندر اخفا کی صورت میں وہ اللہ تعالیٰ کی تجلیات کا مشاہدہ کر لے تو اس کے سامنے وہ اسرار آ جاتے ہیں وہ مشیت آ جاتی ہے اللہ تعالیٰ کا وہ ذہن آ جاتا ہے جس ذہن سے جس مترے سے جس نشیحت سے اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا ہے جب انسان کی نظر اخواہ پر پڑ جاتی ہے یعنی تجلیات اس کے مشاہدے میں آ جاتی ہے تو خفی خفین کائرات کے غیر سے متعلق ریکارڈ اس کی نظروں کے سامنے آ جاتے ہیں دوسرا دائرہ بھی روشیوں کا دائرہ ہے دوسرے دائرے کا پہلا رخ سر ہے اور دوسرا رخ روح ہے ان دونوں روحوں کی تخمیلی دائرہ کا نام روح انسانی ہے یا آیان ہے جس طرح روح آدم کی ابتدا اخوا اور انتہا ہے اسی طرح روح انسانی کی ابتدا سر ہے اور انتہا روح ہے ابھی ہم نے عرض کیا ہے کہ روح آدم کے اندر اللہ تعالیٰ کے علم کے وہ نقوش محفوظ ہیں جو اللہ تعالیٰ کے علم مشیت اثرات اور رمو سے متعلق ہیں روشنی کے دائرے یعنی روح انسانی میں وہ احکامات نقش ہوتے ہیں جو علم سے تنزل کر کے زندگی اور زندگی کا کردار بنتے ہیں تخلیق سے متعلق تیسرا دائرہ بھی دو رخ و پر قائم ہے پہلے رخ کا نام قلب اور دوسرے رخ کا نام نقص ہے ترتیب وہی ہے روح رہے کی ابتدا قلب ہے اور انتہا نقص ہے اس دائرے میں زندگی کا ہر عمل ریکارڈ ہوتا ہے جہاں تک زندگی کے عمل کے ریکارڈ ہونے کا تعلق ہے یہ صرف انسان اور جنات کے لیے مخصوص نہیں ہے بلکہ کائنات میں موجود تمام مخلوق کے عمل کا ریکارڈ رہتا ہے ہم جب دائروں کا تذکرہ کرتے ہیں تو ذہن میں تصویر ابھرتا ہے کہ دائرے کوئی الگ الگ چیز ہیں پہلا دوسرا اور پہلا. لیکن ایسا نہیں ہے یہ محض سمجھنے کے لیے یہ الفاظ کی کمی کی مجبوری کے باعث ہے کہ ہم موجود الفاظ میں ان کی پوری تصحیح نہیں کر سکتے یہ دائرے الگ, الگ الگ ہیں اور ایک ساتھ بھی ہیں ان کو ہمارے پیارے آقا حضور خلندر بابا اولیاء رحمت اللہ علیہ نے بہت خوبصورت مثال دے کر سمجھانے کی کوشش کی حضور خلندر بابا اولیاء فرماتے ہیں کہ روشنیوں کے یہ تین دائرے تین اور آخ کی طرح ہیں یعنی ہر دائرہ ایک ورق کی طرح ہے اور دائرے کے دونوں رخ ورق کے سفے کی حیثیت میں نظر آتے ہیں جب ہم ورق کا تذکرہ کرتے ہیں تو دراصل دو صفوں کا تذکرہ کرتے ہیں باوجود ہے کہ دونوں صفے الگ, الگ الگ ہیں لیکن الگ الگ نہیں ہے وقت کو کسی طرح سے پھاڑیے دونوں سبوں کا پھٹنا یا زخمی ہونا لازمی ہے یہ روشیوں کے دائرے خار ہوئے آزم ہو یا وہ حیوانی ہو یا وہ انسانی ہو وہ دغت ایک دوسرے سے وقت کی طرح اوست ہے سمجھنے کے لیے ان کو تصور تین اصطلاحی ناموں سے بیان کیا گیا ہے اصل بات یہ ہے کہ انسان انسانی زندگی اور زندگی کے تمام کردار کو اگر مجبور حیثیت میں بیان کیا جائے تو ہم اس کا نام روح ہم ربی جز لاتجزہ جزرل یا انسان رکھتے ہیں روشنی کے تین دائروں میں سے ہر دائرے کا نام الگ الگ رکھا گیا ہے اور ہر نام بیان کرنے کے لیے اور ایک دوسرے سے الگ الگ کرنے کے لیے لطیفے کے ساتھ بیان کیا گیا ہے غورت آتی ہے کہ جس طرح ہر داری کی حیثیت ایک وقت کسی ہے اور ایک وقت دو صفحات سے مرکب ہے اسی طرح ہر لطیفہ بھی کئی صفحات سے مرکب ہے حضور خاندہ بابا رحمۃ اللہ علیہ بہت خوبصورت مثال دے کر اسے سمجھاتے ہیں فرماتے ہیں کہ لطیفوں کی مثال ایسی ہے جیسے شمع شمع پر غور کرنے کے بعد جو چیزیں سامنے آتی ہیں وہ یہ ہے شمع میں لو کی روشنی ہوتی ہے اجالا ہوتا ہے اور رنگ اور گرمی بھی ہوتی ہے یعنی اس لو کے اندر لو سمیت چار چیزیں جمع ہو گئی ہیں شمع کی لو کو اگر الگ کر دیا جائے تو مجموعی طور پر اس کے اندر تین چیزیں ہوں گی ایک اجالا ہے دو گرمی ہے تین رنگ ہے یہ رنگ گرمی اور اجالا تینوں الگ الگ چیزیں ہیں لیکن ہم جب شمع کی لو میں تفکر کرتے ہیں تو تینوں چیزوں کو الگ الگ نہیں کرتے یعنی اگر رنگ گرمی اور اجالا ایک جگہ جمع ہو جائے تو اس کا نام لو یا شولا ہوتا ہے شمع کی لو یہ شولا یا خود شما ایک لطیفہ ہے لیکن یہ ایک لطیفہ تین لطیفوں سے مرکب ہے ان تینوں لطیفوں کا اجتماع نام شمع ہے مطلب یہ ہے کہ جب کوئی شخص لفظ شمع استعمال کرتا ہے تو معنی طور پر اس کی مدار شما کے اندر کام کرنے والے لطائف رنگ اجالا اور گرمی سے جس طرح چھما کے اندر اجالا رنگ اور گرمی وقفی ہے اور نظر بھی آ رہے ہیں اسی طرح انسان کی روح امر یا جزے کا جلسہ میں چھ لطائف کام کرتے ہیں جو روشنی کے تین داروں میں بیان کیے گئے ہیں پہلے لطیفہ ہے یہ علم الہی کی فلم ہے یعنی اللہ تعالیٰ کے ذہن میں کائنات کی موجودگی جس طرح تھی اور ہے وہ فلم کی صورت میں جب ڈسپلے ہوئی تو اس کا نام اقفا ہے جس روشنی میں اس فلم کو دیکھا گیا وہ لطیفہ خفی ہے فلم اور فلم کو دیکھنے والی روشنی اقفا اور خفی کا استعمال ہے فلم اور اس روشنی کا نام جس میں یہ فلم مشاہدہ کی جاتی ہے تصور اس طرح میں تدل ہے شب میراج میں سیدنا حضور علیہ السلام کی سیر کا جہاں تذکرہ ہے سورہ نجم میں وہ اسی تدلی کا تذکرہ ہے یعنی اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں کہ سیدنا حضور علیہ السلاد السلام نے جب معراج کا سفر اختیار کیا تو روح اعظم کے دونوں لطیفے اپنی پوری توانائیوں کے ساتھ بے دال متحرک تھے پیدائش عروج اور زوال کی تمام تھے اسی تدلی میں مندرج ہے تدلی کا علم رکھنے والا کوئی انسان جب اس طرح متوجہ ہو جاتا ہے یعنی جب روح اعظم کی روشنیاں کھل جاتی اور اخفا اور خفی سامنے آ جاتے ہیں اس کے سامنے کائنات کے ہر ذرے کی روح اور اس سے متعلق اللہ تعالیٰ کی مسیحت آ جاتی ہے اور وہ ادب سے ابد تک کے تمام واقعات کی روشنیوں کا مطالعہ کر لیتا ہے روشنیوں سے مراد وہ تمام واقعات ہیں جو ازل سے شروع ہو کر ابد تک واقع ہوں گے حضور خلندر بابا علیہ رحمۃ اللہ علیہ کے ارشاد عالی کے مطابق تدلہ دو نقطوں سے مرکب اور یہ دو نقطے اللہ تعالیٰ کی مسلحتوں، وسیعت اور علم کی ایک مختصر نویز یا شارٹ فارم ہے جس طرح ایک چھوٹی سی میکرو فلم ایک میں ایک پوری کتاب محفوظ کر لی جاتی ہے اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ان دو نقطوں میں کائنات کی پیدائش سے متعلق تمام مسلحتوں کی تشریح کر دی دیار کی اصطلاح میں اس کو اسما یا علم قلم کہا جاتا ہے کی اصطلاح میں اس کو علم رسما یا علم قلم کہا جاتا ہے یہ علم قلم تدلی سابطہ یا البۂ محفوظ اللہ تعالیٰ کی مشیت اخفا اور خفی دراصل ایک ہی بات ہے اس کو بار بار اس لیے بیان کیا جاتا ہے تاکہ بات ذہن نشین ہو جائے علم و کو اگر بیان کیا جائے تو یہ کہا جائے گا کہ سابطہ خفی اور اخوا کی یکجائی کا نام علم و ہے ساقت میں جو کچھ نوری تحریر نقش ہیں اس کو علم القلم کہا جاتا ہے علم القلم کو دو حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے ایک حصہ اسماعی الہیہ ہے اور دوسرا حصہ حروف مختعات ہیں جیسے قرآن پاک میں لام میم کافا یا احساس کا تذکرہ ہوا ہے اسماء الہیہ دراصول اللہ تعالیٰ کی وہ صفات ہے جن صفات کے باعث اللہ تعالیٰ نے کائنات کو تخلیق کیا فضی دیگر ہم اس بات کی وضاحت اس طرح کر سکتے ہیں کہ تمام تخلیقی فارمولے اللہ تعالیٰ کی صفات ہیں اللہ کی یہی صفات جو کائنات کی تخلیق کی اثر ہیں تقریباً گیارہ ہزار ہیں یہ گیارہ ہزار صفات ایک فرد میں مجتمع ہو سکتی ہیں اور گیارہ ہزار مہے بھی ہو سکتی ہیں ان صفات کو تین درجوں میں تقسیم کیا گیا ہے اور ہر درجے کا الگ الگ اصطلاحی نام ہے پہلے درجے کو حضور خلندر بابا اولیا نے اسماء اطلاقیہ کہا ہے دوسرے درجے کو اسماء عینیا اور تیسرے درجے کو اسماء کولیا کہا ہے جہاں انسانی روح کی تشریح میں نسمے کا تذکرہ آیا ہے وہاں نسمے کی تین اصطلاحی نام بیان ہوئے نسمہ مرکب نسمہ مفرد اور نسماں مطلب نسمہ مرکب نفس اور قلم کے دو لطیفوں سے مل کر بنا ہے جس کو تصور کی اصطلاح میں روح حمانی کہا جاتا ہے نسمہ مفرت کا نام نسمہ مفرت کا قیام سر و روح کے لطیفوں کا جس کو روحانی میں روح انسانی کہا جاتا ہے نسمہ مطلق خفی اور اخفا کے دائروں سے مرکب ہے جس کو روحانی زبان میں روح اعظم کہا جاتا ہے اس کی مزید تشریح اس طرح ہے کہ قلب اور نفس سے ترتیب پانے والا نسمائے مرکب روح ہوانی یا دھیا ہے روح اور سل کا اجتماع نام عین یا آیان ہے کفی اور رقف کا اجتماع نام ثابتہ ہے حضور خان بابا وولیا نے ایک ہی بات کو مختلف پیراؤ میں بیان کر کے یہ کوشش کی ہے کہ, کہ سالک کے شعور میں یہ معورائی علم بار نہ بنے اور شعور اپنی جگہ باہوش و آباد برقرار رہے اسماعی الہیہ میں پہلا تنزل یہ اللہ کی صفات کا پہلا تعارف یہ ہے کہ اللہ بحثیت علیم کے موجود ہے اور بحثیت علیم کے اس طرح موجود ہے کہ اس علم میں اللہ کا کوئی ثانی نہیں اور نہ ہی اللہ نے اپنے خصوصی علم کو کسی فرد سے روشناس کرایا ہے اللہ علیم ہے اور ایسے علیم ہے کہ انہوں نے اپنے علم اور اپنی صفات علم کو اپنے لیے مخصوص کر دیا یعنی اللہ کا ایسا علم جو اللہ نے کسی کو منتقل نہیں کیا انسان کا ادراک یا سگت صلاحیت یا بڑے سے بڑی پرواز بھی اللہ کے کسی طرح بھی تصور نہیں کر سکتے ایسا علم جو اللہ کے لیے مخصوص ہے حضور بابا نے علم اطلاق نے کہا ہے یعنی علم مطلق ایسا علم جو کائنات میں کسی فرد کو کسی حالت میں حاصل نہیں اس علم کو جو اللہ کے لیے مخصوص ہے علم ذات بھی کہتے ہیں یعنی موجودات کو اس علم کی کوئی رسمت حاصل نہیں ساتھ اپنے علم کے اعتبار سے اپنے علیم